बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अली ज़मीरी सैर और उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया और मुसलसल माशाल्लाह से आप सब मेरी वीडियोस को देख रहे हैं और ये बात मेरे लिए काबिल फ़ख्र है कि आप अहबाब इन वीडियोस को पसंद करते हैं। आज एक इंतहाई दिलचस्प टॉपिक पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आज मेरा टॉपिक है ऑटो इम्यून डिजीज़। ऑटो इम्यून डिजीज़ क्या होती हैं और इसके अलावा बहुत सी ऐसी मिथ्स हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं, बहुत से खुराफात हैं जो ऑटो इम्यून डिजीज़ के बारे में मशहूर हो गई हैं। तो आज हम उन बातों को डिस्कस करेंगे कि जो गलतुल आम हो गई हैं, वो बातें जो गलतुल अवाम हो गई हैं, गलतुल आम हो गई हैं, उनका तज़किरा करेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ऑटो इम्यून डिजीज़ किसे कहते हैं? हमारे जिस्म में एक सिस्टम है जिसको इम्यून सिस्टम कहते हैं, यानी मुदाफ़ती निज़ाम। तो मुदाफ़ती निज़ाम क्या होता है कि हमारे जिस्म में अगर बाहर से कोई भी फॉरेन बॉडी, खा वो बैक्टीरिया हो, खा वो वायरस हो, या कोई भी जरासीम बाहर से जिस्म में दाखिल होता है, वो हवा के ज़रिए आए, वो खून के ज़रिए आए, वो मिट्टी के ज़रिए आए, वो किसी भी ज़रिए से जिस्म में दाखिल हो जाए या खुराक के ज़रिए आए, तो हमारा जिस्म उसके ख़िलाफ़ जंग करता है। तो फिर एंटीबॉडी एंटीजन रिएक्शन होता है, इसके नतीजा में उस जरासीम को मारा जाता है। तो वो सिस्टम जो बाहर से आने वाले मुख्तलिफ जरासीमों को मारने में मदद देता है, उस सिस्टम को कहते हैं इम्यून सिस्टम। जैसे अक्सर देखा होगा कि किसी का गला ख़राब है तो 2 दिन बाद उसका गला खुद ब खुद बग़ैर किसी दवाई के ठीक हो जाता है, अगर माइनर सी इन्फेक्शन हो। तो ये जो खुद ब खुद ठीक होता है, तो ये हमारे जिस्म में मौजूद इम्यून सिस्टम हेल्प आउट करता है, वो मदद करता है हमारे जिस्म की, और वो उस जरासीम के ख़िलाफ़ लड़ता है और उस जरासीम को ख़त्म कर देता है और मरीज़ बेहतर महसूस करता है। तो आपने लफ्ज़ इम्यूनिटी भी सुना होगा, यानी क़ुव्वत मुदाफ़त क्या है। तो हर जिस्म की इम्यूनिटी यानी क़ुव्वत मुदाफ़त अलग है। हर बंदे में अपने जिस्म के मुताबिक इम्यूनिटी होती है। तो क़ुव्वत मुदाफ़त क्या है? उन जरासीमों से लड़ने की ताकत इम्यूनिटी कहलाती है। तो दोस्तों, ये तो नॉर्मल इम्यून सिस्टम मैंने आपको समझाया। अब ऑटो इम्यून डिजीज़ क्या है? दोस्तों, ऑटो इम्यून में ऐसा होता है कि जैसे बाहर से कोई जरासीम आता है तो हमारे जिस्म में दिमाग को पैगाम जाता है कि बाहर से कोई फ़ौरन बॉडी ने अटैक किया है, तो फ़ौरन से अपनी एक फ़ौज तैयार करो जो खून में जाके या कि जहाँ पर भी इन्फेक्शन है या जहाँ पर जरासीम है, उन जरासीमों के साथ ही जंग करें, लड़ें और उन्हें मारें, क्योंकि अभी बॉडी में इन्फ्लेमेशन हो रही है, सोजश हो रही है या फिर इन्फेक्शन हुई है। तो ये नॉर्मली ऐसा होता है। तो ऑटो इम्यून डिजीज़ में ऐसा होता है कि हमारा इम्यून सिस्टम हमारे ही जिस्म के एक ख़ास ऑर्गन को महसूस करता है कि ये हमारा नहीं है। आपने बिल्कुल ठीक सुना है, वो महसूस करता है कि ये जो फॉर एग्जांपल किडनी का है, जैसे आईजी नेफ्रोपैथी है, तो किडनी की डिजीज़ हैं, तो वो कहते हैं जो किडनीज पड़ी हैं ये मेरे जिस्म की नहीं है, ये कोई फॉरेन बॉडी है, ये बाहर से आके यहाँ पे पड़ी हैं। तो उनके ख़िलाफ़ जंग करना शुरू कर देता है। साफ लफ्ज़ों में, सादा लफ्ज़ों में कहूँ तो वो उस ऑर्गन को खाना शुरू कर देता है या फिर उस ऑर्गन के सिस्टम को डैमेज करना शुरू कर देता है। तो हमारा जिस्म, हमारा इम्यून सिस्टम हमारे जिस्म के ख़िलाफ़ बीमारी बना देता है। इसको कहते हैं ऑटो इम्यून डिजीज़, यानी खुद साख्ता बीमारियां जो हमारा जिस्म ही हमारे ख़िलाफ़ बना लेता है। तो दोस्तों, क्या आपने आज तक कोई ऐसा शख्स देखा है जिसको ऑटो इम्यून डिजीज़ हो? दोस्तों, ऑटो इम्यून डिजीज़ में बहुत सी बीमारियां हैं। सोरियासिस है जो जल्द की बीमारी है,
اس کے علاوہ آئی جی نیفروپیتھی ہے، ڈائبٹیز ٹائپ 1 ہے، سیلیک ڈیزیز ہے، معدے کی بیماری ہے، اس کے علاوہ روماٹائڈ ارتھرائٹس ہے، جوڑوں کا مسئلہ ہے، اس کے علاوہ ملٹیپل سکلیروسس ہے، لیوپس ہے، بہت سے ڈیزیزز ہیں جو آٹو امیون ڈیزیزز اور آج کل بہت زیادہ عام ہو چکی ہیں۔ آپ یقین کریں کہ ہاسپٹلز میں اتنے زیادہ پیشنٹ آٹو امیون ڈیزیزز کے جس کا اندازہ نہیں ہے۔ تو ہم مختلف متس کے بارے میں بات کریں گے۔ میرا مقصد ایک اویئرنیس دینا ہے تاکہ اگر کسی کو یہ مسائل ہیں تو وہ اس کو لائٹلی نہ لے۔ تو مختلف متس، مختلف خرافات، جو مختلف باتیں ایک مشہور ہو گئی ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں ان باتوں کے بارے میں تذکرہ کروں گا۔ تو سب سے پہلی مت جو یہ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ آٹو امیون ڈیزیزز بہت ریئر ہیں، بہت زیادہ نایاب ہیں، بہت کم لوگوں کو ہوتی ہیں۔ دوستو سچ کہوں تو آٹو امیون ڈیزیزز بہت زیادہ عام ہو چکی ہیں، میں پہلے بتا چکا ہوں، اور ان کی ریشو دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ اور صرف امریکہ کی بات کی جائے تو کم از کم 50 ملین سے زیادہ لوگ آٹو امیون ڈیزیزز کا شکار ہیں، جس میں مختلف کینسرز ہیں جن کے اندر آٹو امیون ڈیزیزز ہیں، اور مختلف دل کی بیماریاں ہیں، گردوں کی بیماریاں ہیں، جوڑوں کی بیماریاں ہیں، معدے کی بیماریاں ہیں، بہت سی ایسے ڈیزیزز ہیں جیسے پینکریاز کی بیماری ہو گئی ہے، آٹو امیون ڈیزیز ہوئی ہے، اس سے ڈائبٹیز ٹائپ 1 ہو گئی ہے۔ تو مختلف بیماریاں ہیں جو بہت زیادہ عام ہو چکی ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ یہ ریئر ہیں، یہ بہت کامن ہو گئی ہیں۔ دوسری متھ یہ کہی جاتی ہے جی آٹو امیون ڈیزیزز تو بوڑھے لوگوں میں ہوتی ہے، جوانوں میں نہیں ہوتی، بچوں میں نہیں ہوتی۔ ایسا نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ ڈائبٹیز ٹائپ 1 وہ آٹو امیون ڈیزیز ہے جو ہوتے ہی بچوں میں، جس کا آغاز ہی بچپنے میں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ روماٹائڈ ارتھرائٹس ایڈلٹس میں ہوتی ہے، 40 کے بعد ہو سکتی ہے، تو وہ بھی کوئی اتنی بوڑھوں والی بیماری نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آئی جی نیفروپیتھی ہے، آئی جی نیفروپیتھی بھی بچپنے میں بیماری ہوتی ہے، اور اس میں ہوتا ایسا ہے کہ ہمارے جو گردے ہیں، گردوں کے اندر ایک یونٹ ہے جس کو ہم نیفرون کہتے ہیں، تو نیفرون کے بومن کیپسول کے اندر گلومیرولائی ہوتے ہیں، تو ہماری آئی جی اے جو ہے امیونوگلوبن اس میں جا کے پھنس جاتی ہے اور وہ گردوں کے فلٹر کو خراب کر دیتی ہے، تو یہ آئی جی نیفروپیتھی میں گردے صحیح طرح سے پھر کام نہیں کرتے۔ تو ذہن میں رکھیے آٹو امیون ڈیزیزز بچوں میں، بوڑھوں میں، جوانوں میں، سب میں کامن ہیں اور سب کو ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ان بیماریوں سے محفوظ رکھے، کیونکہ ان کا علاج کرنا بڑا مشکل ہے، اور بہت سی ایسی ڈیزیزز ہیں جن کا ٹریٹمنٹ ابھی میرے وطن عزیز میں شاید 10% بھی نہیں پہنچ سکا۔ بہت سی ایسی ڈیزیزز ہیں، آٹو امیون ڈیزیزز کی ٹریٹمنٹ بہت مشکل ہوتی ہے۔ تیسری متھ کہی جاتی ہے جی خوراک کا، غذا کا آٹو امیون ڈیزیز سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ بالکل غلط ہے۔ غذا، ہماری خوراک، ہمارا ان ہیلدی میل آٹو امیون ڈیزیزز کو بڑھاتا ہے اور اس کی علامات کو بڑھاتا ہے اور صحت پر انتہائی برا اثر ڈالتا ہے۔ جیسے آپ نے ان ہیلدی میل لی ہے تو آٹو امیون ڈیزیز کی وجہ سے کہیں پہ انفلیمیشن ہو گئی، تو انفلیمیشن میں آپ نے ان ہیلدی میل لے لیا، کوئی کولڈ ڈرنک پی لیا، فاسٹ فوڈ کھا لیا، جنک فوڈ کھا لیا، تو آپ محسوس کریں گے وہ انفلیمیشن زیادہ ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہیں جو ہماری غذا کا حصہ ہیں، جیسے مختلف کینولا آئل ہیں بازار کے، یہ ڈالڈا گھی اور آئل وغیرہ، جن کے اندر ٹرانس فیٹس ہوتی ہیں، اور یہ آٹو امیون ڈیزیزز میں انتہائی خطرناک چیز ہے۔ دوستو چوتھی متھ یہ کہی جاتی ہے جی کہ آٹو امیون ڈیزیزز تو بڑی معمولی سی بیماریاں، تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہے، آٹو امیون ڈیزیز کی تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر کسی کو روماٹائڈ ارتھرائٹس ہے، گینٹھیا، میں نے اس پہ ویڈیو بنائی ہے، آپ وہ ویڈیو میرے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں۔ گینٹھیا ہے اگر کسی کو، روماٹائڈ ارتھرائٹس انگریزی میں اسے کہتے ہیں، میڈیکل ٹرمینالوجی میں۔ آپ یقین کریں وہ جب صبح مریض اٹھتا ہے تو وہ بستر سے پاؤں زمین پہ رکھتا ہے، اس کے ٹانگوں پہ وزن نہیں ڈلتا، اتنی شدید درد ہوتی ہے، اور خاص طور پہ رات کو کروٹ لینے میں اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ اس کے یہ چھوٹے جوڑ، جو انگلیوں کے جوڑ ہیں، یہ پینسل پکڑنا مشکل ہو جاتا ہے، گلاس میں پانی ڈال کے پینا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ آٹو امیون ڈیزیزز میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ان کی تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اور پھر آئی جی نیفروپیتھی ہے۔ آئی جی نیفروپیتھی کے بارے میں ہم نے پیتھولوجی میں MBBS کے دوران یہ پڑھا تھا کہ تقریباً جن لوگوں کو آٹو امیون ڈیزیزز میں آئی جی نیفروپیتھی ہے تو ان میں سے 80% پیشنٹ کرونک کڈنی ڈیزیز میں جاتے ہیں، یعنی ان کے گردے
ख़राब होते हैं तकरीबन 80% लोगों में। तो वो मसला ये है कि तकलीफ़ महसूस जब होती है तब तक सर से पानी गुज़र चुका होता है, तब उसका कोई हल नहीं होता। जानलेवा बीमारियां हैं और इंतहाई ख़तरनाक डिजीज़ हैं। उसके अलावा जिसको सोरियासिस है, आप कहें जी उसको ये क्या तकलीफ़ हुई, उसको इतनी जल्द के ऊपर खुश्की हो जाती है और इतनी ज़्यादा उसकी जल्द के ऊपर ख़ारिश होती है कि वो ख़ारिश कर करके ज़ख्म कर लेते हैं, और ये आप जितना मर्ज़ी उसको रोक लें वो नहीं रुक सकता, क्योंकि उसको बेचैनी से रहती है। तो ये बहुत तकलीफ दे बीमारियां हैं। आप इन तमाम डिजीज़ को कभी ऑटोइम्यून डिजीज़ के बारे में देखें, आप ये पेशेंट्स देखें, और ये बहुत तकलीफ में होते हैं। ये जिस पे गुजर रही होती है वो इस तकलीफ को महसूस कर सकता है। तो दोस्तों, ऑटोइम्यून डिजीज़ में जिस्म में थकावट और दर्द बहुत ज़्यादा होती है, और इन मामलात को सीरियसनेस के साथ, संजीदगी के साथ लेना चाहिए। और इन बीमारियों के लिए आप प्रॉपर अपना चेकअप करवाएं, और मुख्तलिफ जो भी जिस ऑर्गन की भी ऑटोइम्यून डिजीज़ है उसके मुतल्लिका डॉक्टर के पास जाएं और उससे बाकायदा तौर पर अपनी तशखीस करवा के अपना इलाज करवाएं। दोस्तों, ये थी मिथ्स, मुख्तलिफ जो खुराफात थे जो लोगों को बताए जाते थे, उससे मैंने पर्दा उठाया। अब बात करते हैं उन हकाइक की कि ऑटोइम्यून डिजीज़ में होता क्या है। तो पहली हकीकत ये है कि ऑटोइम्यून डिजीज़ इम्यून सिस्टम में डैमेज की वजह से होती हैं। अगर किसी बंदे की इम्यूनिटी कम है या उसको इम्यून सिस्टम में कोई मसला है, इम्यून सिस्टम की ख़राबी की वजह से ऑटोइम्यून डिजीज़ होती हैं। और दोस्तों, ऑटोइम्यून डिजीज़ जैसा कि मैंने पहले बताया, ये आपका जिस्म ही आपके ख़िलाफ़ बीमारी बना रहा है, और आपका जिस्म जो है वो सेल्स जो हैं वो डैमेज हो रहे हैं। इम्यून सिस्टम को नहीं समझ आ रही कि ये मेरे जिस्म का हिस्सा है। वो पैंक्रियाज पे भी अटैक कर रहा है, वो गुर्दों पे भी अटैक कर रहा है, वो मैदे पे भी अटैक कर रहा है। तो इतने ये स्वीयर इसके जो है ना वो रिज़ल्ट्स आते हैं। और जैसे सीलियक डिज़ीज़ है, तो सीलियक डिज़ीज़ में ऐसा होता है कि मैदे के अंदर वाली दीवार टोटल डैमेज हो जाती है, और वो मरीज़ ख़ास तौर पे, वो मैंने सीलियक डिज़ीज़ पे वीडियो बनाई, आप वो वीडियो ज़रूर देखें। गंदम खाने से मरीज़ की हालत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, पेट में शदीद दर्द होता है। तो ऑटोइम्यून डिजीज़ की पहली हकीकत यह है कि ये इम्यून सिस्टम डैमेज है। तो अब इम्यून सिस्टम को ट्रीट करने के लिए बहुत कम मेडिसिन्स हैं, और इसमें सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ज़्यादातर चलती है। यानी वो इलाज के, अगर दर्द है तो दर्द की दवाई दे दें, अगर घबराहट है तो घबराहट के लिए दे दें। तो सिम्टम्स को ट्रीट किया जाता है। ये बीमारियां ख़त्म नहीं होती जब तक इंसान की ज़िंदगी है। ऑटोइम्यून डिजीज़ चलती रहती हैं, क्योंकि जब तक ज़िंदगी है तब तक इम्यून सिस्टम है, और इम्यून सिस्टम तो डैमेज है, तो ये बीमारी बनाता रहता है। दोस्तों, दूसरी हकीकत यह है कि ऑटोइम्यून डिजीज़ कम अज़ कम 80 से ज़्यादा हैं, और आप हैरान होंगे कि 80 से ज़्यादा बीमारियां जो ऑटोइम्यून डिजीज़ में, जैसे मैंने इनके नाम कुछ के पहले बताए, गैंठिया यानी रूमाटॉइड अर्थराइटिस, उसके बाद आईजी नेफ्रोपैथी है, उसके अलावा ल्यूपस है, उसके अलावा से मल्टीपल स्क्लेरोसिस है, उसके बाद सोरियासिस है, उसके अलावा ये डायबिटीज़ टाइप 1 है। तो हर बीमारी जिस्म को एक मुनफरिद तरीके से तकलीफ़ देती है। और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि ऑटोइम्यून डिजीज़ में सबसे बड़ा मसला होता है कि इसमें सिंड्रोम बन जाता है। सिंड्रोम कहते हैं कि बंच ऑफ डिजीज़, यानी 3-4 बीमारियां इकट्ठी हो जाती हैं। अगर किसी बंदे को आईजीएन नेफ्रोपैथी है तो उसको साथ में हिनॉक्सिलिन परपरा हो जाएगा, और उसको परपरा हो सकता है, यानी जल्द के ऊपर ये लाल लाल और नीले निशान पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो हिनॉक्सिलिन परपरा, उसके अलावा ये उसको जोड़ों में दर्द हो सकता है, उसके बाद उसको सीलियक डिजीज़ हो सकती है। तो ये 3-4-5 बीमारियां इकट्ठी होके सारी ऑटोइम्यून डिजीज़, मतलब ये जो 4-5 बीमारियां मरीज़ में डायग्नोज होती हैं, वो 4-5 सारी की सारी ऑटोइम्यून डिजीज़ होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ ज़रूरी है जिस बंदे को एक बीमारी हो गई है तो वो एक ही चलती रहेगी। वो एक बीमारी के साथ चूँकि इम्यून सिस्टम काम नहीं कर रहा, तो वो मुख्तलिफ ऑर्गन्स पे अटैक करके उसके मुतल्लिक ऑटोइम्यून डिजीज़ डेवलप कर सकता है। तो मैंने अक्सर देखा है जिन मरीज़ों को ऑटोइम्यून डिजीज़ हैं उनमें एक से ज़्यादा ऑटोइम्यून डिजीज़ होती हैं। दोस्तों, तीसरी हकीकत यह है कि ऑटोइम्यून डिजीज़ की ट्रीटमेंट के लिए आगाज़ में पकड़ना बहुत ज़रूरी है। अभी शुरुआत हुई है, अभी ये बीमारी का आगाज़ हुआ है, इसको वहीं पे दबोचें, अपनी खुराक वहीं पे ठीक करें, अपनी बीमारी की शनाख्त वक्त पे करवाएं, डायग्नोसिस वक्त पे करवाएं, ताकि जो
ایک بہترین ٹریٹمنٹ ہے، وہ آپ کو وقت سے پہلے مل جائے، مستقبل میں بیماری سے جسم کو تباہ ہونے سے بچا سکتے ہیں. تو وہ آرگن تباہ ہونے سے بچ سکتا ہے اگر وقت پہ ڈائیگنوز ہو جائے اور وقت پہ اس کی ٹریٹمنٹ ہو جائے. لیکن یہ پکڑی بھی جائے تو ایسا نہیں ہے کہ بیماری ختم ہو جاتی ہے، بیماری یہ ختم نہیں ہوگی، لیکن اس کی سویئرٹی جو ہے نا وہ کم ہو جائے گی، اور دوسرا جو اس نے ڈیمیج کرنا ہے وہ ڈیمیج پرولونگ چل سکتا ہے. یعنی کہ اگر کسی مریض کو آئی جی نیفروپیتھی ہے یا کوئی ایسی آٹومیون ڈیزیز ہے جس سے وہ کوئی آرگن، ڈائبٹیز ٹائپ 1 ہے تو وہ پینکریاز یا پھر مطلب گردوں پہ اثر ہو رہا ہے، تو وہ گردے جو 5 سال میں خراب ہونے تھے وہ 20 سال تک جا سکتے ہیں اگر یہ وقت پہ بیماری کو دبوچ لیا جائے. تو جتنی سانسیں اللہ نے لکھی ہیں وہ تو کوئی نہیں چھین سکتا. لیکن ایز اے ڈاکٹر بات کروں تو ہم لائف سپین کی کوانٹٹی نہیں بڑھا سکتے، یعنی جو زندگی ہے وہ ہم کم زیادہ نہیں کر سکتے. ہاں ہم کوالٹی آف لائف کو ضرور اچھا کر سکتے ہیں. تو ہمارا مقصد ہے کوالٹی آف لائف بہتر ہو جائے. چوتھی حقیقت یہ ہے کہ ہر آٹو امیون ڈیزیز کی ٹریٹمنٹ الگ ہے. ہر آٹو امیون ڈیزیز کی ٹریٹمنٹ الگ ہے، تو اور یہ ڈیزیز ٹو ڈیزیز ویری کرتی ہیں چیزیں. ہر ایک آٹو امیون ڈیزیز کے مختلف ٹیسٹ ہوتے ہیں، ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہوتے ہیں. ہر ایک بیماری کی ٹریٹمنٹ الگ ہے. ہر ایک بیماری میں جو آپ نے پرہیز کرنی ہے، احتیاط کرنی ہے، وہ الگ ہے. تو دوستو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ فی الحال آٹو امیون ڈیزیزز کا کوئی علاج نہیں ہے، میں نے کم از کم نہیں دیکھا. ہاں میں نے ریسنٹلی ابھی یہ پڑھا کہ امریکہ میں بیف انہیبیٹرز آئے ہیں، تو وہ بیف انہیبیٹرز جو ہیں وہ آٹو امیون ڈیزیزز میں فائدہ مند ہے. اس کے علاوہ یہ اومیگا 3 ہے، یہ آٹو امیون ڈیزیزز میں فائدہ مند ہے، یا بہت سی آپ کی خوراک کی چیزیں. لیکن یہ میں نے کہیں نہیں پڑھا کہ یہ چیز لینے سے یہ بیماری ختم ہو جاتی ہے. یہ ختم نہیں ہوتی، پوری زندگی چلتی ہے ساتھ. تو دوستو ہم اپنی خوراک سے، وقت پر تشخیص سے، بہترین علاج سے ہم اپنی لائف کی کوالٹی بہتر کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم آٹو امیون ڈیزیز کا شکار ہو گئے تو اب ہم بستر پہ بیٹھ کے انتظار کریں کہ کبھی ہمارے آرگنز کو ختم کرے تو ہم دنیا سے جائیں گے. ایسا نہیں ہے، انتظار نہیں کرنا. آپ نے اپنا وقت پہ علاج کروانا ہے، اپنی لائف کی کوالٹی. اور میں نے ایسے پیشنٹس دیکھے ہیں جن کو 25 30 سال سے آٹو امیون ڈیزیز ہے اور وہ بالکل بہترین، وہ گیمز بھی کھیلتے ہیں، وہ کوئی فٹ بال کھیلتا ہے، کرکٹ کھیلتا ہے، وہ بالکل ایکٹیو لائف گزارتے ہیں. کیوں؟ انہوں نے وقت پر بیماری ڈھونڈ لی، انہوں نے وقت پر اس کا علاج کروانا شروع کر دیا، انہوں نے اپنی لائف میں اپنی خوراک میں غذا بہتر لینا شروع کر دی، تو جس کی وجہ سے امپروومنٹ آئی. تو وہ جو آٹو امیون ڈیزیز جو ڈیمیج کر رہی تھی، وہ ڈیمیج جو ہے وہ سلو ہو گیا. تو وہ ڈیمیج مطلب جہاں پر 90% ڈیمیج ہو رہا تھا وہاں پہ صرف 2-3% رہ گیا. تو یہ پرولونگ سپین ہو جاتا ہے، تو یہ بیماری کی شدت میں کمی آ جاتی ہے. دوستو یاد رکھیے کہ جب آپ صحت مند رہنا چاہتے ہیں تو علم اس میں بہت بڑی طاقت ہے. اس بیماری کے بارے میں، جو بیماری خدا نخواستہ آپ کو کوئی بیماری ہے، اس بیماری کو سمجھنا چاہیے. اس بیماری کا نالج آپ کے پاس آ جائے تو آپ بہت سے خطرات سے بچ سکتے ہیں. جیسے میں نے پچھلے دنوں مجھے ایک کال آئی واٹس ایپ پہ، تو انہوں نے کہا آپ کے یوٹیوب چینل پہ ہم نے ایک ویڈیو دیکھی تھی اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کی. تو ابھی ہم ویڈیو میں نے آپ کی دیکھی تو اگلے دن میرے گھر میں ہمارے ایک بزرگ ہیں، ان کو سیم وہ علامات بنی. تو وہ آپ نے ایک ٹیبلٹ بتائی تھی، تو وہ میں نے ٹیبلٹ لا کے ان کو دے دی. تو جتنی دیر میں ہم ہاسپٹل پہنچے تو میں نے وہاں پہ جا کے ڈاکٹر کو بتایا سارا. انہوں نے ECG کی تو ہارٹ اٹیک تھا. تو وہ آپ نے ایک ٹیبلٹ بتائی تھی اس ویڈیو میں، تو وہ میں نے ویڈیو وہ بتائی کہ یہ ٹیبلٹ انہوں نے دی. تو وہ انہوں نے کہا کہ آپ نے بہت اچھا کیا، یہ وقت پر آپ نے جو فرسٹ ایڈ میں چلے کچھ تو پیشنٹ کو مل گیا. ان کا جیسے آپ نے بتایا تھا ہم نے مریض کو ویسے لٹا دیا، اور میں نے جو آپ نے بتایا تھا. تو یہ چیزیں بہت فائدہ دے جاتی ہیں. اور اس نے کہا کہ آپ کا بہت شکریہ، آپ کی وجہ سے ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے. تو دوستو میرا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی سی اویئرنیس آپ لوگوں کو مل جائے. میرا نہیں خیال آپ نے آٹو امیون ڈیزیز کے بارے میں ایسے آج سے پہلے کبھی سنا ہوگا. تو آپ کوشش کیجئے کہ آپ کو جو بیماری ہے اپنے ڈاکٹر کے ساتھ رابطے میں رہیے. اور ایک بات، ہم میں اور گورے میں ایک چیز کا بڑا فرق ہے،
ہم تب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں جب ہم بیمار ہوتے ہیں، گورا تب جاتا ہے جب وہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے، وہ اپنے ٹیسٹ وقت پہ کرواتا ہے، وہ اپنی پروفائل وقت پہ بناتا ہے، وہ کوئی بیماری ہونے سے پہلے ہی ان کو پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ آغاز میں انیشیل سٹیجز پہ بیماری کو پکڑ لیتے ہیں۔ جیسے میرے پاس آج ایک پیشنٹ آیا تو وہ پیٹ میں درد کے ساتھ آئے، تو ان کی علامات ساری ڈائبٹیز کی تھی، تو میں نے ان کو بولا آپ کو شوگر ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں مجھے کوئی شوگر نہیں ہے۔ میں نے جب ان کی شوگر چیک کروائی تو وہ 400 سے اوپر 400 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر سے اوپر ان کی شوگر تھی، اور ان کی HbA1c 14.3 آئی، جو 6.5% سے کم ہونی چاہیے۔ تو لا علمی میں جینا کوئی عقل مندی نہیں ہے، لہٰذا اپنی صحت کے ساتھ مخلص ہو جائیے۔ دوستو اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ خدا حافظ۔